دونوں کے نام کا پتا ہے ایک جلال پٹھان ہے تے دوسرے دا بلال بلال تے بلال ایک جلال ہے اے بلال ہے جلال ہے اس سے بڑے لے جلال ہے بھی جلال ہے اے بلال ہے او جلال دوسرے سامنے والا وہ یہ او جلال او بلال وہ پڑھے ان دونوں کی ہوتے ہیں شان ہوئی ہے نا اس نے بچائی ویڈیو دی میں نہیں تھا یہ حسین تھا کوئی بات نہیں ہے